الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. محترم ناظرین و سامعین, آج کی اس مجلس میں انشاءاللہ العزیز ہم اللہ رب العالمین کی توفیق سے 29ویں اور 30ویں سپارے کی بنیادی باتوں کو ذکر کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ رب العالمین نے 29ویں سپارے کی ابتداء میں ہمیں یہ بات بتلائی کہ میں نے تمہیں یہ زندگی اس لیے دی ہے تاکہ میں جان سکوں, لیبلوکم ایوکم احسن عملا, کہ تم میں سے کون اچھے اعمال کرتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو زندگی ہے, یہ جو دنیا ہے, یہ ایک امتحان گاہ ہے, اور ہمیں اس امتحان گاہ میں جیسے ایک بچہ اسٹوڈنٹ اپنے امتحانی مرکز میں بیٹھتا ہے تو وہ اس مرکز میں بیٹھنے سے پہلے اپنے اس سبجیکٹ کو اچھے طریقے سے تیار کرتا ہے. بالکل اسی طرح سے ہمیں بھی اللہ رب العالمین نے یہاں دنیا میں بھیجا, اور ایڈوانٹیج یہ دیا گیا کہ ہمیں پہلے سے بتلا دیا گیا کہ تم سے اس بارے میں پوچھا جائے گا, جبکہ ہمارے جو دنیا کے امتحانات ہیں ان میں ہمیں اسپیسیفکلی یہ نہیں بتلایا جاتا کہ ان سے کیا پوچھا جائے گا, لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں پہلے بتا دیا کہ تم سے ان چیزوں کے بارے میں پوچھا جائے گا. اب انسانوں کو اللہ رب العالمین نے یہ اختیار دیا کہ وہ اس دنیا میں رہتے ہوئے بہترین اعمال کریں اور اللہ تعالیٰ کی فرما برداری اختیار کریں. اسی طرح اللہ رب العالمین نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کی تعریف فرمائی اور فرمایا انک لعلی خلق عظیم, بے شک آپ جو ہیں وہ بہت بلند اخلاق کے مالک ہیں. یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توصیف بیان کی گئی. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا انما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق, مجھے تو بھیجا ہی اس لیے گیا ہے تاکہ میں اخلاق کو مکمل کر دوں, اس کی ہر طرح سے, ہر جانب سے اس کی شکل کو مکمل کر دوں. اسی طرح 29ویں سپارے میں سورہ حاقہ میں اللہ تعالیٰ نے دو گروہوں کا تذکرہ کیا ہے. ایک وہ ہے جسے اس کا نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا, وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِ, اور اس کے مقابلے میں ایک دوسرا گروہ ہے جسے اس کا نامہ اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا, وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِ, جسے دائیں ہاتھ میں دیا گیا وہ جنت میں داخل کیا جائے گا اور اسے اس میں ہر نعمت عطا کی جائے گی جس کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے. اور جس آدمی کو بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا وہ جہنم میں داخل کیا جائے گا, اور پھر وہ افسوس کرے گا اس وقت پر, اس بات پر جو اسے مہلت دی گئی اور اس نے اس مہلت کا بہترین فائدہ نہیں اٹھایا. اللہ رب العالمین نے بڑے واضح الفاظ میں یہ بات فرمائی, وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَ, وہ یہ خواہش کرے گا کہ کاش مجھے یہ نامہ اعمال نہیں دیا جاتا, میرے سے میری جاہ و حشمت, میرے سے میرا سب کچھ آج چھین لیا گیا ہے. تو یہ ساری چیزیں اللہ رب العالمین نے یہاں بیان کی ہیں. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے سورہ نوح میں اس بات کا تذکرہ کیا ہے, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا, اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو. حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم کو یہ بتلا رہے ہیں. جو شخص بھی گناہوں کی معافی مانگے گا اس کے لیے اللہ رب العالمین نے خوشخبریاں دی ہیں, دنیا میں بھی
اور آخرت میں بھی. دنیا کی خوشخبری یہ ہے کہ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ جو کوئی بھی مجھ سے گناہوں کی معافی مانگے میں اسے بیٹے عطا کروں گا. یمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا. اس کے لیے اللہ رب العالمین نے باغات کے وعدے کیے ہیں, نہریں بہ رہی ہوں گی, ایسے باغات کے وعدے کیے ہیں. اس لیے اس بات کو ہمیں سمجھنا ہے کہ جو بندہ بھی استغفار کو, توبہ کو, گناہوں کی معافی کو لازم بنا لیتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے لیے رزق میں اضافے کا سبب بنا دیتے ہیں, اس کے لیے رزق کے دروازوں کو کھول دیتے ہیں. من لدم الاستغفار جعل اللہ من کل ذیق مخرجا. جو کوئی شخص گناہوں کی معافی کو لازم بنا لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو مشکلوں سے, پریشانیوں سے نکال دیتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. اسی طرح سورہ مزمل میں اللہ رب العالمین نے ایک بہت بہترین اسلوب سے ہمیں یہ بات سکھلائی ہے اور جسے ہمیں اپنے پلو سے باندھ لینا چاہیے. اللہ رب العالمین نے خود اس بات کو یہاں بیان کیا ہے کہ مجھے پتا ہے کہ تم لوگ اپنی زندگی میں مصروف ہو, تم میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ جہاد کے لیے نکلتے ہیں, کچھ لوگ اپنے کام کاج کے لیے نکلتے ہیں, کچھ اپنی تجارت اور مختلف اغراض کے لیے نکلتے ہیں, لیکن اس کے باوجود فَقْرَأُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ, قرآن مجید سے جتنا ممکن ہو اتنا جو ہے تلاوت ضرور آسانی سے کر لیا کرو. اب یہاں ہمیں یہ سمجھنی ہے بات کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کتنی اپنائیت سے ہمیں یہ بات سمجھائی ہے کہ میں اس بات کو سمجھتا ہوں کہ تمہاری زندگی مصروف ہے, اور ہم میں سے ہر ایک آج یہی شکوا و شکایت کر رہا ہے کہ بھائی مصروف ہوں, وقت نہیں ہے, میں کیا کروں. تو اللہ رب العالمین نے اسی بات کا جواب دیا کہ مجھے اس بات کا علم ہے کہ تمہاری زندگی مصروف ہے, لیکن تمہیں چاہیے کہ آسانی سے جتنا ہو سکے قرآن مجید کی تلاوت کرو. ہمیں یہ بات سمجھنی ہے کہ ہم اپنی زندگی میں قرآن مجید کی تلاوت کو شامل کر لیں. ہر روز باقاعدہ کچھ آیات, چاہے چند آیات ہی کیوں نہ ہوں, رکوع یا اس سے بھی کم کیوں نہ ہو, ہم ضرور تلاوت کریں. اور یہ اللہ رب العالمین نے ہمیں یہاں فرمایا ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کی یہاں فضیلت بیان کی ہے جو یتیموں کو, مسکینوں کو کھانا کھلاتے ہیں, قیدیوں کو کھانا کھلاتے ہیں. اور کھانا کھلانے کا ان کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ انما نطعمکم لوجہ اللہ, ہم تمہیں یہ جو کھانا کھلا رہے ہیں یہ کسی غرض و غایت کی وجہ سے نہیں ہے, یہ صرف اس لیے ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی رضا مندی کے لیے تمہیں کھانا کھلا رہے ہیں. تو یہاں یہ بات سکھلائی گئی, یہ بات بتلائی گئی کہ اگر ہم کسی کی مدد کر رہے ہیں, کسی مجبور لاچار کی مدد کر رہے ہیں, کسی بھی انداز میں ہم مدد کر رہے ہیں, وہ کھانا کھلانے کی صورت میں ہے یا کوئی اور صورت ہے, تو ہمیں اس میں مقصود یہ, اپنی نیت یہ صحیح رکھنی چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین کو راضی کریں, نہ کہ احسان کرنے کے بعد, مدد کرنے کے بعد ہم اس کو جتلانا شروع کر دیں. اسی طرح تیسویں سپارے میں اللہ رب العالمین نے یہ بات بتلائی, یا ایہا الناس یا ایہا الناس ما غر یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم. انسان تجھے اپنے رب سے کس بات نے دھوکے میں ڈالا ہوا ہے؟ انسان مجموعی طور پر بہت چیزیں سوچتا ہے, سمجھتا ہے, کرنے کی کوشش کرتا ہے, اور یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ شاید وہ بہت تیز ترار ہے اور لوگوں کو دھوکہ دے کر اپنے فائدے کے لیے بہت کچھ کر رہا ہے, لیکن بنیادی طور پر اللہ تعالیٰ نے اسے یہ فرمایا کہ تم اس بات کو سمجھ لو کہ تمہیں کس بات نے اس دھوکے میں ڈالا ہوا ہے کہ اللہ رب العالمین سے تم جو ہے وہ بچے ہوئے ہو یا اللہ رب العالمین تمہیں نہیں دیکھ رہے. تو جب انسان یہ بات سمجھے گا تو پھر خود بخود وہ اللہ رب العالمین کی اطاعت اور فرما برداری میں
لگ جائے گا. اسی طرح اللہ رب العالمین نے اس میں اس بات کا بھی تذکرہ کیا ہے کہ جو کوئی آدمی نیکی کرتا ہے اور لوگوں کے لیے خرچ کرتا ہے, اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ ہم اس کے راستوں کو آسان کر دیتے ہیں. اور اس کے مقابلے میں جو شخص برائی کرتا ہے اور جھٹلاتا ہے, ہم اس کے لیے اس کے راستوں کو سخت کر دیتے ہیں. تو یہ سختیاں اور یہ آسانیاں حاصل کرنا ہمارے اپنے ہاتھ میں ہے. اللہ تعالیٰ نے اصول ہمیں بتا دیے ہیں کہ جو کوئی اللہ کے لیے خرچ کرے گا اور جو کوئی بھلائی کرے گا, جو نیکی کرے گا, اچھا سلوک کرے گا, اس کے لیے راستے آسان ہوں گے. اور جو شخص بخیلی سے کام لے گا اور اسی طرح بھلائی نہیں کرے گا, نیکی نہیں کرے گا, جھٹلائے گا اللہ تعالیٰ کی آیات کو, تو اس کا معاملہ سخت کر دیا جاتا ہے. اسی طرح ہمارے ہاں ایک اکثر رویہ پایا جاتا ہے, فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. اللہ رب العالمین نے یہاں یہ بات بتلائی کہ جب بھی تمہارا کسی یتیم کے ساتھ معاملہ ہو تو پھر تم اس کی توہین نہ کرو, اور اگر تمہارے پاس کوئی سائل آ جائے, مانگنے والا آ جائے, تو تم اسے نہ جھڑکو. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, اسے جھڑکو نہیں. رویہ یہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ شخص صحیح طور پر حقدار نہیں ہے, تو آپ اس سے معذرت کریں کہ میں آپ کی مدد نہیں کر سکتا, لیکن اسے ڈانٹیں ڈپٹیں اور جھڑکیں نہیں. کیونکہ قرآن نے یہ بتایا کہ جو بھی تم سے سوال کرے, وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, تو اس کو ڈانٹو ڈپٹو نہیں, اس کو برا بھلا نہیں کہو. اگر آپ مدد نہیں کرنا چاہتے اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان لوگوں نے پیشہ بنایا ہوا ہے, تو آپ اس سے معذرت کرتے ہوئے خاموشی سے ہٹ جائیے, لیکن کسی بھی صورت میں ایسے لوگوں کو ڈانٹ ڈپٹ نہ کیجیے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے معاشرے میں یہ ذمہ داری حکومت کی لگائی ہے کہ وہ ایسے لوگوں کا سد باب بھی کرے اور ان کے لیے جو ہے وہ باقاعدہ طور پر بندوبست بھی کرے. ہر آدمی کو انڈیویجولی انفرادی طور پر ایسے کام کرنے کی اجازت نہیں دی گئی. اسی طرح اللہ رب العالمین نے اسی پارے میں ایک اصول اور بھی بیان کیا, اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. اور یہ بات بالکل سمجھنے والی ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ بے شک ہر تنگی کے بعد آسانیاں ہیں. اگر آپ کو کسی ایک آزمائش میں, تکلیف میں, مصیبت میں مبتلا کیا گیا ہے, تو اس کے بعد بہت ساری آسانیاں ہوں گی. یہاں اللہ تعالیٰ نے تنگی کے لیے ایک استعمال کیا لفظ العسر, ایک تنگی, اور یسر کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ نکرہ استعمال کیا کہ بہت ساری آسانیاں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی کوئی تکلیف, مصیبت, پریشانی آ جائے اور ہم اس کو صحیح طور پر اپنی زندگی میں رہتے ہوئے اپنے وسائل کے مطابق اس کو جھیلیں, نافرمانی کی طرف نہ جائیں, تو پھر اللہ رب العالمین اس کے بدلے میں ہمیں بہت ساری آسانیاں عطا فرمائیں گے. اسی طرح اسی پارے میں سورہ قدر ہے, لیلۃ القدر کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے اس میں کیا ہے کہ جس میں کی گئی عبادت ہزار مہینے کی عبادت سے بہتر ہے, اور اگر آپ اس کو کلکولیٹ کریں تو تقریباً 83 ایئرز اور کچھ منتھ بنتے ہیں کہ جو آدمی اس رات میں عبادت کرتا ہے, اس کی مثال ایسے ہے کہ جیسے اس نے 83 ایئرز 83 سال مسلسل اللہ رب العالمین کی عبادت اور فرما برداری میں گزاری ہے. رمضان المبارک کے حوالے سے لیلۃ القدر کے بارے میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, التمسوها فی عشر العواخر, اسے جو تلاش کرو آخری عشرے کی تاک راتوں کے اندر. تو اس حوالے سے ہم یہ بات ضرور سمجھ لیں کہ ان 5 تاک راتوں میں سے کوئی ایک رات لیلۃ القدر کی رات ہو سکتی ہے, اور اس کے لیے کوشش کرنا یہ بہت ضروری ہے. ہمیں کوشش کرنی چاہیے
کہ ہم کم سے کم یہ تین کام ضرور کریں تاک راتوں میں. ایک, کم از کم دو نفل ضرور پڑھ لیں. نمبر دو, ہم کم از کم ضرور کچھ نہ کچھ صدقہ و خیرات کریں. اور نمبر تین, کچھ تھوڑی دیر کے لیے اللہ تعالیٰ کا ذکر ضرور کر لیں, تاکہ اگر ہم نے اس رات کو پا لیا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم نے 83 ایئرز تک وہ کام کیا ہے, وہ نفل ادا کرنا, وہ صدقہ و خیرات کرنا, اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا جو ہے وہ اس میں شامل کیا گیا ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین نے اس سورہ اس بارے میں اس بات کا بھی تذکرہ کیا ہے کہ انسان مجموعی طور پر نقصان میں ہے, لیکن صرف وہ لوگ نقصان میں نہیں ہیں جو ایمان لائیں گے اور نیک اعمال کریں گے, اور اس کے ساتھ وہ حق بات کی تلقین بھی کریں گے اور صبر بھی کریں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو نقصان کے دائرے سے باہر نکالا ہے جن میں یہ چار صفات پائی جاتی ہوں. پہلی صفت یہ ہے کہ وہ صاحب ایمان ہو, دوسری صفت یہ ہے کہ وہ نیک اعمال کرنے والا ہو, تیسری صفت یہ ہے کہ وہ حق بات کہنے والا ہو, کہ وہ ہمیشہ حق کا ساتھ دینے والا ہو اور سچی بات کو پیش کرنے والا ہو, اور چوتھی بات کہ وہ صبر کی تلقین کرنے والا ہو, کیونکہ جب بھی حق کی بات کہی جائے گی تو پھر آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ ایک دنیاوی اصول ہے. اس لیے ان چاروں صفات, جس بھی شخص میں یہ چار صفات ہیں وہ نقصان میں نہیں ہے. اس کے علاوہ ہم اپنے طور پر یہ بات ضرور دیکھیں کہ اگر یہ چاروں میں سے کوئی ایک صفت ہمارے اندر نہیں ہے تو پھر ہمیں اسے اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اسی طرح اس بارے میں اللہ رب العالمین نے سورہ اخلاص کا ذکر کیا ہے, اور سورہ اخلاص جو ہے وہ ثلث القرآن کہا گیا. ثلث القرآن کا مطلب یہ ہے کہ سورہ اخلاص جو ہے وہ ایک بار پڑھنا 10 پاروں کے پڑھنے کے برابر ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جو شخص 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کرتا ہے اسے ایک مکمل قرآن مجید کے پڑھنے کے برابر ثواب عطا کیا جائے گا. اب دیکھیں یہ کتنا آسان اور کتنا ہی دلچسپ اللہ رب العالمین کی طرف سے دیا گیا ہمارے لیے ایک انعام ہے کہ ہم صرف 1 منٹ یا شاید اس سے بھی کم عرصے کے اندر اتنا زیادہ اجر و ثواب اکٹھا کر سکتے ہیں کہ جیسے ایک شخص نے مکمل قرآن مجید کی تلاوت کو کیا, اور اس کے مقابلے میں وہ شخص جو سورہ اخلاص کو 3 مرتبہ پڑھے گا اسے بھی ایک مکمل قرآن مجید کے پڑھنے کے برابر ثواب عطا کیا جائے گا. تو یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے, اس کا خصوصی فضل ہے اپنے بندوں پر کہ وہ چاہتا ہے کہ اپنے بندوں کو معاف کر دے, اور اس معافی کے لیے وہ اپنی رحمتوں اور اپنی خصوصی فضل کے ساتھ اپنے بندوں کے اوپر بڑا مہربان ہے. اور رمضان المبارک کی یہ بہترین ساعتیں, یہ بہترین گھڑیاں اس بات کا ہم سے تقاضا کرتی ہیں کہ ہم ان برکتوں, ان سعادتوں, ان رحمتوں سے فائدہ اٹھائیں, اور کم از کم روزانہ کی بنیاد پر یہ تو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں کہ ہم ہر روز کم از کم 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت ضرور مکمل کیا کریں. اور یہ انتہائی آسان بھی ہے, اور اس کے لیے نہ تو ہمیں بہت زیادہ ٹائم کی ضرورت ہے اور نہ ہی اس کے لیے بہت مشقت کی ضرورت ہے, کیونکہ یہ ایک مجموعی طور پر وہ سورہ مبارکہ ہے جو ہم ابتدائی طور پر سیکھ لیتے ہیں. ہمارے گھروں میں ہر چھوٹے بچے کو سب سے پہلی جو سورت سکھلائی جاتی ہے وہ تقریباً یہی ہے. اس لیے اس سورہ مبارکہ کے حوالے سے ہمیں یہ ضرور اپنے ساتھ کمٹمنٹ کر لینی چاہیے. اس کے بعد سورہ الناس اور فلق ہیں,
یہ دونوں سورتوں جو ہیں وہ قرآن مجید کی آخری سورتیں ہیں، اور ان دونوں سورتوں کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شیاطین جن و ان سے محفوظ رکھنے کے لیے بہترین ہتھیار ہیں۔ اللہ رب العالمین نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ 11 آیات عطا کیں، سورہ الفلق اور سورہ الناس، اور یہ دونوں سورتیں، یہ 11 آیات کسی بھی طرح کے جادو کے اثر کو زائل کرنے کا بہترین ہتھیار ہیں۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک بہت ہی بنیادی بات کا تذکرہ کیا، اور وہ یہ ہے کہ شیطان جو ہے الذی یوسوس فی صدور الناس، شیطان کیسے انسانوں کے ساتھ اپنا معاملہ کرتا ہے۔ یوسوس کا مطلب یہ ہوتا ہے، وسواس کہتے ہیں، وسوسہ ڈالنا، خیال پیدا کرنا، اور شیطان کوئی بھی گناہ انسان سے یک بارگی نہیں کرواتا، وہ جب بھی کوئی گناہ کرواتا ہے اس کے لیے باقاعدہ بار بار اس گناہ کے بارے میں آپ کے ذہن میں، انسانوں کے ذہن میں خیال پیدا کرتا ہے، اور یہ خیال مستقل بنیادوں پر نہیں ہوتا، یہ خیال لمحے کے لیے آتا ہے اور پھر چلا جاتا ہے۔ اور وسواس کا مطلب بھی ہوتا ہے کہ کوئی چیز بار بار اور مسلسل ریپڈلی کی جائے، کہ وہ آتا ہے آپ کے ذہن میں ایک بات کو ڈالتا ہے، جیسے قرآن نے دوسرے مقام پر فرمایا وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ، کہ شیطان کا کام صرف یہ ہے کہ وہ کاموں کو خوبصورت بنا کر آپ کے سامنے پیش کرتا ہے، وہ صرف اتنا کرتا ہے کہ چیزوں کو خوبصورت بنا کر انسانوں کے سامنے پیش کرتا ہے، پھر دوبارہ وہ آئے گا اور اس کے بارے میں آپ کے ذہن میں جو ہے وہ ایک نئی بات پیدا کرے گا، نیا خیال ڈالے گا، ترتیب بنوائے گا، پھر اس کام کو کرنے پر آپ کو پکا کرے گا، عہد دلوائے گا، پھر اس کام کے کرنے کی پلاننگ آپ کے ذہن میں ترتیب دے گا، یہ ساری چیزیں وہ مرحلہ وار بار بار آ کر کرتا ہے۔ اسی بنیاد کے اوپر وہ انسانوں کے ساتھ ان کے معاملات میں، ان کو گناہوں میں شریک کرنے میں اور اللہ رب العالمین کی نافرمانی کرنے میں وہ لگاتا ہے۔ اس لیے یہ بات ہمیں سمجھنی چاہیے کہ جب بھی کوئی گناہ ہوگا تو وہ یک بارگی نہیں ہوگا، وہ ہمیشہ اسٹریٹجی، پلاننگ اور بار بار غور و فکر اور سوچ سے ہوتا ہے، اور اللہ رب العالمین نے اس پہ کتنا بڑا انعام ہمارے لیے رکھا ہے کہ فرشتے اس وقت ہمارے گناہوں کو لکھتے ہیں جب انسان وہ گناہ کر لے، اور نیکی کو اس ٹائم لکھنے کا حکم دے دیا گیا ہے جب انسان نیکی کا سوچے بھی۔ تو یہاں اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے یہ بہت بڑی رحمت اور فضل کی ہے کہ ہم جب اس پلاننگ میں، سوچ میں جا رہے ہوں تو ہم اپنے آپ کو روکیں اور اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کی طرف واپس پلٹ آئیں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ۔